گیارہواں حق وہ یہ ہے کہ سارے انسانوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. اچھا سلوک کرنا اسلام نے سکھایا ہے, اور بہت مشہور حدیث ہے سنن ابو داؤد میں صحیح سند سے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الراحمون یرحمہم الرحمن, رحم کرنے والوں پر تو الرحمن رحم کرتا ہے, یعنی کہ اللہ ان پر رحم کرتا ہے رحم کرنے والوں پر. ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء, زمین والوں پر رحم کرو آسمان والا تم پر رحم کرے گا. اب اس میں فرق نہیں کیا گیا غیر مسلمانوں پہ نہیں کرنا, بلکہ ہم یہ دیکھتے ہیں زمین والوں پر رحم کرو, اس میں مسلم ہو غیر مسلم ہو, یہاں تک آ کے جانور ہو, چرندہ ہو, پرندہ ہو, کوئی بھی ہو, زمین والوں پر رحم کرو آسمان والا تم پر رحم کرے گا. اچھا سلوک سکھایا گیا ہے. وخالق الناس بخلق حسن, سنن ابو داؤد کی حدیث ہے, انسانوں کے ساتھ اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آؤ, اچھے کیریکٹر کے ساتھ, اچھے برتاؤ کے ساتھ پیش آؤ انسانوں کے ساتھ. اور اسلام نے تو یہ سکھایا کہ راستے میں کوئی اڑچن ہو اسے ہٹا دو, اللہ تمہیں معاف کرے گا, تمہارے گناہ معاف ہوں گے, کوئی تمہارے ساتھ برا کرے تم اس کے ساتھ اچھا کرو. تو اچھے اخلاق کا حق ہے, اچھے بیہیویئر کا, اچھے برتاؤ کا حق ہے, ایک غیر مسلم کا بھی یہ حق ہے. یہ ہو گیا گیارہواں حق.